होती हैं, किसी तरह से भी होती हैं, ये पाकिस्तान की जमहूरियत उसके लिए जहर है। कातिल है, पर सिर्फ अगर मर्द हो तो मरियम नवाज शरीफ को भी ट्वीट करने से रोको। जो हमारी प्रेस रिलीज थी वो किसी हुकूमती शख्सियत या इदारे के खिलाफ नहीं थी। क़यादत की तरफ से भी जो मैच्योरिटी डेमोन्स्ट्रेट हुई, ये पाकिस्तान की तारीख के अंदर पहला अमल है। उनकी प्रेस रिलीज़ की आखिरी लाइन है, मैं समझती हूँ वो भी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान रमशा कंवल। आज हम बात करेंगे, कल हमने देखा कि न्यूज़ लीक्स के ऊपर जिस बातचीत की जा रही थी उसके ऊपर ISPR ने अपना जो ट्वीट किया था जिसमें कहा गया था कि नोटिफिकेशन इज रिजेक्टेड और नोटिफिकेशन ऑन डॉन लीक्स इज इनकम्प्लीट एंड नॉट इन लाइन विद द रिकमेंडेशन बाय द इंक्वायरी बोर्ड, उसे वापस ले लिया गया और जो एलामिया जारी किया गया उसमें कहा गया कि परवेज रशीद के खिलाफ जो एक्शन लिया गया है उसकी तायद की गई और इंक्वायरी कमेटी ने तारिक फातमी को ओहदे से हटाने की सिफारिश की और राव तहसीन ने गैर जिम्मेदाराना और लापरवाही का मुजाहरा किया। साथ साथ ये भी कहा गया ISPR की जानिब से कि वजीर आजम फाइनल अथॉरिटी हैं, वो जो भी हुक्म दे उन पर अमल होना चाहिए। प्रेस रिलीज के बाद जो कुछ हुआ वो इंतहाई अफसोसनाक है, ये ISPR की जानिब से कहा गया। आज की जो अपडेट है वो ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने डॉन लीक्स के मामले पर कौमी असम्बली में तहरीक इल्तिवा जमा करवा दी है और उन्होंने ये कहा है कि जो भी कौमी सलामती को नुकसान पहुंचाने वाले किरदार हैं उनका तयन किया जाना चाहिए और उन्हें मंजर आम पर लाना चाहिए। दूसरी अहम बात आज की ये कि चौधरी निसार अली साहब ने अब से कुछ देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने कहा कि सिविल मिलिट्री ताल्लुकात हसास मामला है, इसे तमाशा नहीं बनाना चाहिए। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि न्यूज लीक की जो रिपोर्ट है वो कल पब्लिक कर दी गई और पब्लिक की गई सिफारिशात वही है जो कमेटी ने दी हैं और डॉन लीक्स पर हुकूमत को किसी को बचाना हो वो दो कमेटीज ना बनाती और ये फैसला और ये तमाम तरीन जो मामला है वो मंजर आम पर ना लाती। साथ साथ चौधरी निसार ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस का आगाज तो किया था और भी बहुत सारी चीजों पर बात की थी, लेकिन जब डॉन लीक्स के मामले पर उन्होंने गुफ्तगू का आगाज किया तो एक सवालात की बौछार थी सहाफियों का, एक उसके ऊपर बहुत सारे सवालात उठाए और उनको सहाफियों ने जब सवाल करना शुरू किए तो चौधरी निसार साहब ने एक बड़ा ही फिक्रा कहा और उन्होंने ये कहा कि मेरी खामोशी आप देख सकते हैं, मैं इस मामले पर अभी तक खामोश हूं। तो बहुत सारे सवाल इस फिक्रे पर भी उठते हैं। जो मेहमान है हम उनका तारुफ आपसे कराते चलें, इस पर बात करेंगे। ब्रिगेडियर गजनफर अली साहब ने हमें ज्वाइन किया है, साथ साथ एनालिस्ट हैं लतीफ चौधरी साहब, उन्होंने भी हमें आज ज्वाइन किया है। तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले गजनफर साहब आपकी जानिब बढ़ना चाहती हूँ, आप कैसे देख रहे हैं इस तमाम मामले को और जो फैसला आया वो मुतमईन करने के लिए काफी है अवाम को और सियासतदानों को और तमाम लोग जिनकी नजरें गड़ी हुई थी इस न्यूज लीक स्कैंडल पर? बहुत बहुत शुक्रिया रमशा, आपने डॉन लीक्स की तरफ रेफ़र किया है। अब मैं इस पर क्या कहूँ, मेरा जहन तो इसके ना इसके स्टार्ट पे और ना इसके एंड में कोई ऐसी चीज़ है जिसमें कोई तसल्ली बख्श चीज़ आपको नज़र आ सके। आपने चौधरी निसार साहब का एक फ़करा कहा कि सिविल मिलिट्री रिलेशंस जो हैं बड़े सेंसिटिव और बड़े हसास नेचर के होते हैं और बिल्कुल ठीक बात है। अब बात यहाँ पे ये हो रही है कि जहाँ पे सिविल मिलिट्री रिलेशन, हम दो चीज़ें सिर्फ इस ज़मन में अर्ज़ करना चाहूँगा कि सिविल मिलिट्री रिलेशन की जहाँ बातचीत होती है तो जब आप उसको इसी डॉन लीक्स के हवाले से देखते हैं तो उसमें आप ये देखिएगा, गौर कीजिएगा कि ये स्टोरी जो पब्लिश हुई या लीक हुई जिस तरह भी था, हम इस पर बहस नहीं करते, लेकिन जब ये स्टोरी डॉन अखबार में लगी तो वो ना तो किसी एजेंसी ने लगवाई, ना किसी फ़ौज ने लगवाई, ना किसी फ़ौज से किसी इंडिविजुअल ने लगाई, वो लगवाई गई जिसने भी लगवाई मिस्टर ए भी, वो था तो कोई सिविलियन नेचर का ही आदमी ना, चाहे वो वैसे तो पूरा पाकिस्तान जानता है कि किसने लगवाई, उसी को बचाने के लिए आप सारा ड्रामा जो है वो एक साल में खेला गया। तो सिविल मिलिट्री रिलेशन यहाँ सोचिए कि उनको ख़राब करने में किसका हाथ है? क्या फ़ौज की तरफ से ये इनिशिएटिव ले गया था ख़राब करने के लिए? फ़ौज तो चुप रही, उसने कहा कि जी आप इन्वेस्टिगेशन करें। फिर उसके ऊपर एक कन्फ्यूजन आई, चौधरी निसार साहब ने कहा कि जी इंक्वायरी रिपोर्ट पे कंसेंसस नहीं हो रहा। तो आप यकीन कीजिए, मैं भी फ़ौज में रहा हूँ, मैंने कॉर्पोरेट सेक्टर भी देखा है, सिविल अदारों को भी बड़ा देखा है, कोई कोर्ट ऑफ इंक्वायरी ऐसी नहीं होती जिसमें सारे मेंबर का कंसेंसस होता है। हर कोर्ट ऑफ इंक्वायरी ऐसी होती है जिसमें एक ना एक मेंबर डिसएग्री करता है और अपने नोट देता है। दूसरी चीज़ एक अजीब मुहिम्मा है, हम पता नहीं किस मुल्क में रह रहे हैं। मैं तो कल से ये सोचता हूँ कि क्या वाकई हम एक जमहूरी एजुकेटेड मुल्क में रह रहे हैं
کہ آپ کا یہ تمام کا تمام جو معاملہ ہے جس میں آپ کا ٹویٹ بھی واپس ہو گیا, آرمی کی بھی سٹیٹمنٹ آ گئی کہ جی ہم نے اداروں کو نہیں کیا اور یہ نہیں کیا, اور وہ تمام آرمی نے بھی ایک لفاظی کی صورت اختیار کی, کہ اس میں معاملہ کیا آپ کے اوپر یہ غور نہیں کرتا ہے کہ وہ کون شخص تھا جس نے یہ سٹوری لگوائی, اور پوری انکوائری میں اور انکوائری کے اینڈ میں اس کے خلاف کیا کارروائی کی گئی. فرض کریں ہائپوتھیٹیکلی اگر وہ ڈان اخبار تک تھا یا وہ کورسپونڈنٹ تھا, تو آپ نے کیا کیا, ایک دنیا کا سب سے بڑا مذاقہ خیز فیصلہ کہ آپ نے اس کو اے پی این ایس میں بھیج دیا. اے پی این ایس کیا ہے؟ اے پی این ایس تو مالکوں کا ادارہ ہے نا, اے پی این ایس یہاں پہ پریس کونسل بھی ہے. تو بات اس تمام چیز کو جس طرح اس کا مذاق اڑایا گیا ہے اور جس طرح پاکستان کے عوام کو بے وقوف بنانے کی کوشش گئی ہے اداروں کی طرف سے بھی اور حکومت کی طرف سے, اس طرح بنانا ریپبلک میں بھی یہ مثال نہیں. اگر آپ نے نہیں کرنا تھا, اگر آرمی چاہتی تھی نا تو نہ پرسو کرتے, نہ ٹویٹ کرتے. کس نے کہا تھا آپ کو کہ آپ اس کے اوپر اپنے ایکسپریشن کریں؟ سوال بہت سارے اٹھ گئے نا. دیکھیں بنیادی سوال رمشا یہ ہے, جو آپ بات کہہ رہے ہیں کہ ایک سیکنڈ لطیف چودھری صاحب میں آپ کی طرف ہی آ رہی ہوں, لیکن بریگیڈیئر صاحب کے لیے ایک سوال چھوڑتی جاؤں گی, اس کے بعد میں آپ سے بھی اس سوال کا جواب لینا چاہوں گی اور آپ کا تجزیہ بھی میں جاننا چاہوں گی اس تمام معاملے کے اوپر. اب دیکھیں 2-3 باتیں اٹھتی ہیں اس پر. ایک تو یہ کہ آرمی نے اس فیصلے کو قبول کیا ہے, مان لیا ہے, اعلامیہ جاری کیا گیا, ٹویٹ آ گیا, پریس کانفرنس ہو گئی, تو بہت ساری چیزیں اس میں انہوں نے کلیئر کرنے کی کوشش بھی کی ہے, لیکن ابھی تک یہ بات واضح نہیں ہوئی. آج چودھری نثار صاحب نے بھی کہا ہے, لطیف چودھری صاحب اور بریگیڈیئر صاحب دونوں کو میں بتا رہی ہوں کہ دیکھیں انہوں نے کہا کہ کل ہی رپورٹ پبلک کر دی تھی اور پبلک کی گئی سفارشات وہی ہیں جو کمیٹی نے پیش کی تھی. تینوں نام اور ان کے خلاف جو انکوائری ہوگی وہ سب کے سامنے موجود ہے. تو کیا ابھی بھی یہی چیز ہم کنسیڈر کر رہے ہیں کہ قربانی کا بکرا بنایا گیا ان تینوں لوگوں کو, جو اصل نام تھے انہیں سیو کر لیا گیا؟ لطیف چودھری صاحب, بریگیڈیئر صاحب سے بھی بعد میں جانوں گی, لیکن پہلے لطیف صاحب کا تجزیہ اور اس سوال کا جواب ان سے لیتے ہیں. رمشا یہ بات تو کیونکہ میں ایک جرنلسٹ ہوں, میرا ایک 20-25 سال کا ایکسپیرینس ہے اس معاملات کے اندر کہ خبر کیا ہوتی ہے, کیسے چھپتی ہے, کیا معاملات ہوتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ یہ اگر ہم اس سارے معاملے کو اب دیکھیں تو آج آ کے یہ پی آئی او راؤ تحسین کے اوپر ساری انہوں نے ملبہ ڈالا ہے, اور جو پہلے ٹویٹ جو پہلے نوٹیفیکیشن وزیراعظم ہاؤس سے جاری ہوا اس میں پرویز رشید صاحب کا نام نہیں تھا, اب اس میں ان کا بھی نام شامل کر دیا گیا ہے. جب آپ وہ جو خبر ہے اس خبر کو پڑھیں, جو پہلی سیریل المیڈا کی خبر ہے, اس کے اینڈ پہ انہوں نے جو بتایا ہوا کہ ہم نے کن کن بندوں سے ٹیلی فون پہ رابطہ کیا اور انہوں نے کیا ریپلائی کیا. بالکل دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ کیا سوچیں آپ کہ جو انکوائری کمیٹی تھی اس میں بھی کوئی جرنلسٹ نہیں تھا. وہ جرنلسٹ کو اگر وہ ہوتے تو وہ پتہ ہوتا کہ یار یہ پی آئی او خبر لکھوا سکتا ہے, کیا اس کے بس میں ہے. ایک اگر خبر لگانے کا ایک ارادہ ہو چکا ہے کہ ہم نے یہ خبر لگانی ہے تو ایک پی آئی او وہاں پہ کیا کرے گا؟ کچھ بھی نہیں کر سکتا. جب وزیر اطلاعات کے ساتھ فون پہ ان کا رابطہ ہوا انہوں نے کچھ نہیں کیا, وزیر اعظم ہاؤس میں بھی ان کا رابطہ ہوا انہوں نے کچھ نہیں کہا, تو پھر اکیلے آپ پی آئی او پہ کہیں کہ جی انہوں نے یہ معاملہ نہیں کیا, تو یہ میرا خیال ہے کہ سمجھ میں نہ آنے والی بات ہے. جو واٹس ایپ کالز کا ڈیٹا ملا تھا مریم نواز کا, اس کے تھرو بھی انکشاف ہوا تھا کہ ان کا رابطہ ہوا ہے سیریل المیڈا سے, تو اس کا بھی کیا ہوا پھر؟ کچھ بھی نہیں, اس کے بارے میں تو بات نہیں ہوئی. وہ بھی معاملہ اب شکوک و شبہات کیوں پیدا ہو رہے ہیں. رپورٹ تو آ گئی, رپورٹ میں مریم صاحبہ کا نام تو ہے نہیں. ظاہر ہے جن چیز اگر انکوائری کمیٹی نے ایک نام ہی نہیں دیا, اس میں ان کو کوئی ذمہ دار ٹھہرایا ہی نہیں, تو اس کے اوپر تو پھر چیم گوئی ہی ہوں گی نا. طارق فاطمی کو قرار دے دیا گیا کیونکہ وہ اس میٹنگ میں بیٹھے ہوئے تھے اس وقت, انہوں نے پریزنٹیشن بھی دی, یا اعزاز چودھری صاحب تھے انہوں نے بھی اس معاملے پہ بات کی. تو یہ معاملہ اگر آ جا کے ایک کامن سینس اس کو دیکھیں, آپ بھی جرنلسٹ ہیں, میں بھی جرنلسٹ ہوں, آپ کو خود اندازہ لگا سکتی ہیں کہ کوئی ایک پی آئی او جو ہے وہ کیا کر سکتا ہے, یا ایک طارق فاطمی نے بیچارے نے کیا کر لینا تھا جب یہ ایک اندر کی کہانی کو کسی ہائر اتھارٹی کے بغیر یہ پاسبل تھا کہ ان کے بغیر کر دی جائے. اگر آپ نے المیڈا کا معاملہ یا اس ڈان اخبار کا معاملہ اے پی این ایس کے سپرد کیا ہے تو انکوائری کے وقت بھی آپ اے پی این ایس کو بلا لیتے کہ یار آپ اپنا نمائندہ دے دیں اس معاملے میں, وہ بیٹھے تاکہ پتہ چلے کہ یہ خبر کیسے بنتی ہے, کیسے ہوتی ہے, اس میں کیا اختیارات ہوتے ہیں, کیا معاملات ہوتے ہیں. سرکاری مشینری نو ڈاؤٹ ایک اپنا اثر رکھتی ہے, وہ بات بھی کرتی ہے, صحافیوں کے ساتھ ایک ریلیشن شپ بھی تعلق ہوتا ہے, ایک پی آئی او کا بھی ہوتا ہے اور جو سیکٹری انفارمیشن ہوتے ہیں ان کا بھی ہوتا ہے. لیکن یہ نہیں ہوتا کہ وہ معاملات کہیں بڑی ایک ہائر لیول پہ ڈیسائیڈ ہو چکا ہو تو وہ کہیں کہ جی میں
خبر رکوا لوں گا یا انہیں پتہ چل جائے تو ایسا نہیں ہوتا. ان کا فون تو ISPR کو بھی گیا ہے تو وہاں سے بھی انہیں کچھ نہیں اس کا جواب نہیں دیا گیا, یا انہوں نے ان سے رابطہ نہیں کیا. سیرل المیڈا نے تو بہت سی جگہ فون کیا ہے نا, تو کہیں سے بھی نہیں یہ معاملہ ہوا. یہ اس چیز کو مس ہینڈل کیا گیا ہے دونوں فریقین کی جانب سے. میرا جو اس معاملے میں تجزیہ ہے کہ اگر اس مسئلے کو جب تردید اگر آپ نے آ گئی کہ یہ اس قسم کی بات ہوئی نہیں تو زیادہ بہتر نہیں تھا کہ ہم اس کو مان لیتے کہ بات نہیں ہوئی, بجائے کہ ہم نے یہاں پہ آ کے آپ نے کہا جی, آپ نے کہا دونوں فریقین کی جانب سے مس ہینڈل کیا گیا ہے, تو بریگیڈیئر صاحب دونوں طرف سے مس ہینڈلنگ ہوئی ہے یا حکومت کی طرف سے مس ہینڈلنگ ہو گئی یا ISPR کی جانب سے مس ہینڈلنگ ہو گئی؟ آپ کا کیا کہنا ہے اس معاملے میں؟ میں تو آپ کو پہلے کہا کہ ISPR کو یہ جو ایکسپلینیشن دینے شروع کی ہوئی ہیں اور جو ایک لیکچر دینا شروع کیا ہوا ہے جس میں وہ کہا جا رہا ہے کہ جی ہم جمہوریت کو سپورٹ کرتے ہیں, ہم لوگوں کے خلاف نہیں ہیں, وہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ آپ دیکھیں نا کیا وجہ ہے. مس ہینڈلنگ ہے تبھی تو کیا جا رہا ہے نا. اگر آپ کو یہی دیکھیں انیشیل جو فواد حسن فواد کا سائن کیا ہوا جو لیٹر تھا اس میں کیا چیزیں تھیں اور اب کیا چیزیں ہیں, وہی چیزیں ہیں نا جو ابھی آ رہی ہیں. تو آپ نے کون سا ایسا راکٹ سائنس ایجاد کرنی تھی جس کے اندر وہ چیزیں کور نہیں ہونی تھی؟ جب ایک چیز ہو, پہلے تو بات تھی کہ جسے یہ رپورٹ لگی اگر اس کو پرسو نہیں کرنا تھا یا اس کا اینڈ اس طرح ہونا تھا کہ اس کے جو انیشیٹرز ہیں جو لکھوانے والے ہیں ان کو آپ نے پروٹیکٹ کرنا تھا, ان کو بچانا تھا, اور یہ معاہدہ ہو گیا تھا یا یہ انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تھی گورنمنٹ کے ساتھ کہ جی ہم چلیے جو مریم نواز ہے یا ان کو ہم نہیں کریں گے, باقی لوگوں کو آپ کریں. تو اس کے بعد پھر کیا چیز رہ گئی تھی پیچھے؟ اب چلے وہ بھی ہو گیا. اس وقت جو سچویشن ہے اس سچویشن میں تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ اداروں کے لیے ڈیمیجنگ ہے. رمشا بات یہ نہیں, بات صرف اس ٹویٹ پہ یا اس چیز پہ نہیں ختم ہو جاتی. پاکستان بہت گریو نیچر کے خطرات میں گھرا ہوا ہے. آپ کو ایران نے کچھ کہہ دیا ہے, جو کچھ وہاں پر ہوا ہے اپنا بارڈر کے اوپر وہ کسی ملک کی پروکسی کے ذریعے کروایا گیا ہے تاکہ پاکستان اور ایران کے تعلقات خراب کیے جائیں. افغانستان آپ کو کیا کہہ رہا ہے؟ آپ کو پتہ ہے ابھی پچھلے دنوں جب افغانستان کا وہ کور ہیڈ کوارٹر پہ حملہ ہوا ہے تو اس وقت افغان آرمی چیف اور ڈیفنس منسٹر انہوں نے کہا جی ہم ریزائن کر دیتے ہیں. یہ ہے وہ ملک. ہمارے یہاں کیا ہو رہا ہے؟ معذرت, بریک لینے کے لیے مجھے کہا جا رہا ہے کیونکہ آپ بات کر رہے ہیں نا اس وقت. دیکھیں ابھی ہم جس پر سب کی نظریں ہیں سول ملٹری تعلقات کی ہم بات کر رہے ہیں, اداروں کی ساکھ کی بات کر رہے ہیں, تو یہ تمام باتیں ایسی ہیں جنہیں ڈیپلی ڈسکس ہونا چاہیے اور عوام کے سامنے آنا چاہیے. اور ساتھ ساتھ اعتزاز احسن صاحب نے ایک اسٹیٹمنٹ دیا, انہوں نے کہا کہ حکومت مریم نواز کو بچانے میں کامیاب رہی اور مریم کے میڈیا سیل کا نام نہیں لیا گیا. یہ بھی ایک معاملہ ہے جس پر ہم ڈسکشن کریں گے. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, گفتگو کے سلسلے کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. خبر کے ساتھ رہیے. تجربہ بھی, سوچ بچار بھی, جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث DNA میں. پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر. ہوتی ہے گہری سوچ بچار, ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ. یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ نیوز انالیسس DNA. ہم عوام ہیں یا رعایا؟ ہمارے حقوق کی پامالی آخر کب تک؟ ارب پتی حکمران اور فاقہ کا شواب. کیا غربت ناقابل حل مسئلہ ہے؟ سیاست بینک اکاؤنٹس کی غلام کیوں؟ عوامی سیاست کے زمانے کیا ہوئے؟ سیاست برائے عوام یا برائے دولت؟ ہماری زندگی سے جڑے سوالوں کے جواب دیکھیے پروگرام سچویشن روم میں. دیکھیے پروگرام سچویشن روم جمعے سے اتوار شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر. آوازوں کے شور میں مقاصد گم ہو جاتے ہیں. تکرار کی تلخی میں بات بنتی نہیں, بگڑتی ہے. لیکن ہم تلخی سے نہیں, مکالمے سے بات بڑھائیں گے.
हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम जहरा 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका, कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा, एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात पे जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो ये स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्जों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वज़ारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है तो उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान। खबर के साथ में आपको एक बार फिर कहेंगे खुशामदीद। लतीफ चौधरी साहब की जानिब बढ़ना चाहूंगी। लतीफ चौधरी साहब, जो बात हम ब्रेक से पहले कर रहे थे और ब्रिगेडियर साहब भी जिसकी तरफ निशानदेही कर रहे थे, मैं चाहूंगी आपसे भी उस पर कमेंट लूं। एक तो सिविल मिलिट्री ताल्लुकात की हम बात करते हैं, तो क्या जिस तरह से ये बातें गर्दिश की कर रही हैं कि इस पर समझौता कर लिया गया है और दोनों की तरफ से एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग हो गई है, और दूसरी जानिब ये भी कि फिर इदारों की साख मुतासर हुई, ब्रिगेडियर साहब ने भी कहा, और तीसरी बात यह एतजाज हसन साहब का स्टेटमेंट जिसमें उन्होंने कहा कि हुकूमत मरियम नवाज को बचाने में कामयाब रही, उनके मीडिया सेल का जिक्र नहीं हुआ। तो आप क्या कहते हैं इन तमाम बातों पे? देखें, ये तो बात किसी हद तक ठीक है, ज़ाहिर है कंप्रोमाइज तो हुआ है, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है, ये तो सबको नजर आ रहा है, हर बंदा जो देख रहा है उसको अंदाजा हो रहा है कि ये कंप्रोमाइज हुआ है। असल मसला वही था कि जब एक इंतहा पे चला गया काम, एक वज़ीर आज़म हाउस से जब नोटिफिकेशन जारी हुआ तो उसके बाद ISPR ने जो ट्वीट जारी कर दिया, उन्होंने प्राइम मिनिस्टर के नोटिफिकेशन को ये कहकर उसको मानने से इनकार कर दिया या उसको रिजेक्ट कर दिया कि ये इनकम्प्लीट है। तो अगर तो वो इनकम्प्लीट के लफ्ज़ तक ही ख़त्म हो जाता तो फिर तो मसला कोई नहीं था। जब आगे के रिजेक्ट कर दिया, इससे एक बड़ी सिचुएशन बड़ी ख़तरनाक हो गई, एक इन्हें फिक्स जो कहते हैं ना सिचुएशन, वो हो गई। अब किसी ना किसी हवाले से दोनों को एक सेफ साइड चाहिए थी, क्योंकि जो ऐसी कुव्वतें थी जो चाहती थी कि इस मौके पे कोई टकराव हो जाए, उनका भी एक मुफाद आ गया, वो दोनों तरफ से बातें कर रहे थे। मेरा ख्याल है कि एक पहलू तो ये है कि दानिशमंदी की गई है, ISPR की जानिब से भी एक दानिशमंदी की गई है कि उन्होंने इस मामले को इतना ज़्यादा जिद का नहीं बनाया, क्योंकि ये इसका रिजल्ट क्या निकलना था, टकराव होना था, उसके अलावा और तो कोई रास्ता नहीं था। दूसरी तरफ गवर्नमेंट ने एक बंदे को ऐड करके, परवेज़ रशीद साहब को ऐड करके एक मामले को कर लिया। अब मसला ये है कि ये ट्वीट का जो मामला था वो भी तय हो गया, और उसके बाद ये जो डॉन लीग का मामला था ये भी इसको तय ही समझे, और मलबा जो है वो सिर्फ तकरीबन एक बंदे पे आया है,
کیونکہ جو آپ اس کی عبارت بھی پڑھ لیں, جو فاطمی صاحب سے بھی تقریباً یہ ہٹ گیا, ان سے بھی ان کے عہدہ واپس لے لیا, پرویز شیخ صاحب اپنے عہدے پہ ہیں ہی نہیں. اب انکوائری ان کی تو میرا نہیں خیال کہ ان کی انکوائری ہوگی, صرف اگر ایک بندے کے اوپر سارا ملبہ ڈالا گیا وہ پی آئی او راؤ تحسین ہے, کیونکہ ان کی انکوائری ہونی ہے, جو ان کے قانون کے مطابق ان کو انکوائری کی جائے گی. اب مجھے یہ نہیں سمجھ آتا کہ اس سارے کھیل میں اگر آپ نے صرف ایک سرکاری افسر کو ہی اس کو انکوائری کرنی تھی, تو پھر اس معاملے پہ یہ غداری کا معاملہ یا ملک کے قومی سلامتی کا معاملہ تو وہ کہاں چلا گیا, وہ تو پھر نہ ہوا نا. تو یہی اسی لیے میں کہتا ہوں کہ اس مسئلے کو اگر دونوں فریقین پہلے ہی تحمل کا مظاہرہ کرتے, اتنا اٹھاتے ہی نہ, ہمارا ملک بیرون ملک پوری دنیا میں تماشا نہ بنتا. اب بھی کچھ بھی نہیں ہونا. اب زیادہ زیادہ کیا کریں گے کہ آپ نے جو سب سے اس پوری آپ ٹریل دیکھ لیں, اس ٹریل کے اندر آپ مریم نواز شریف بھی جو باتیں ہو رہی ہیں کہ ان کو بھی اس میں سے نکال دیا گیا, وہ پرائم منسٹر ہاؤس کا جو آفس میں تھے جو وہ بھی باہر نکل گئے, پرویز شیخ صاحب وہ اپنے عہدے پہ پہلے ہی نہیں ہیں, فاطمی صاحب وہ اپنی زندگی ریٹائرڈ ہو چکے تھے, اپنی زندگی گزار چکے ہیں, ایک وہ ہیں, اور ایک بندہ جو پیچھے جو سب سے اس ٹریل میں جو سب سے کمزور پہلو تھا, جس کا